press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. اسٹیج پر بیٹھے شعراء کرام مہمانان، پیارے سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے بہت ہی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے جناب اسلم فاروقی صاحب کا، عرفان فاروقی صاحب کا، جنہوں نے اتنی اچھی محفل کو سجایا اور رچایا ہے. میں چاہوں گا جتنے بھی شعراء کرام آئے ہیں ایک بار ان کے استقبال کے لیے آپ سب زوردار تالیاں بجا کر ان کی میری حوصلہ افزائی فرمائیں اور مجھے بھی اجازت دیں. اجازت ہے صدر محترم؟ جی حاضر کرتا ہوں. اس محفل میں تمام ہی میرے دوست ہندو بھی بیٹھے ہیں، تمام ہی دوست میرے مسلمان بھی بیٹھے ہیں. آئیے چار مصرے حاضر کرتا ہوں ایک چہتی کے حوالے، اگر اچھا لگے گا تو تالیوں سے نوازیے گا. میں حاضر کرتا ہوں کہ روز نئے الزام لگائے جاتے ہیں، تھوڑا سا اس کو دے دیجیے گا. روز نئے الزام لگائے جاتے ہیں، روز نئے الزام لگائے جاتے ہیں، نفرت کرنا ہم کو سکھلائے جاتے ہیں، نفرت کرنا کیوں سکھلائے جاتے ہیں کہ روز نئے الزام لگائے جاتے ہیں، نفرت کرنا کیوں سکھلائے جاتے ہیں، نفرت کرنا کیوں سکھلائے جاتے ہیں کہ کوئی نہیں ہے فرق ہمارے خون میں جب، کوئی نہیں ہے فرق ہمارے خون میں جب، پھر ہم میں کیوں فرق دکھائے جاتے ہیں، پھر ہم میں کیوں فرق دکھائے جاتے ہیں. شیر کے مقابل آپ کی تالیاں کمزور تھی، دوبارہ پڑھ دیں. روز نئے الزام لگائے جاتے ہیں، روز نئے الزام لگائے جاتے ہیں، نفرت کرنا کیوں سکھلائے جاتے ہیں، کوئی نہیں ہے فرق ہمارے خون میں جب، کوئی نہیں ہے فرق ہمارے خون میں جب، پھر ہم میں کیوں فرق بتائے جاتے ہیں، پھر ہم میں کیوں فرق بتائے جاتے ہیں. ہمارے دوست کافی محبوب عرفان صاحب آئے، ان کے حوالے چار مصرے حاضر کرتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو بہت اچھا لگے گا. وہ ضلع پنچایت وارڈ سنکھیا 59 سے پرتیاسی ہیں. میں حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. سچ کو بھی اعلان کرانا ضروری ہے، سچ کو بھی اعلان کرانا ضروری ہے، حق کو بھی اب راہ دکھانا ضروری ہے، حق کو بھی اب راہ دکھانا ضروری ہے. ضلع پنچایت کے اس لمبے لائن میں، ضلع پنچایت کے لمبے اس لائن میں ایک نو یوک عرفان جتانا ضروری ہے، ایک نو یوک عرفان جتانا ضروری ہے. میں چاہوں گا آپ سب عرفان بھائی کا سپورٹ کریں کیونکہ نو یوک ہیں، ہمارے کافی اچھے متر بھی ہیں. آئیے اب چند شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیے گا. کہ پیارے کتنا ہے بھلا تم سے بتاؤں کیسے، تھوڑا سا آپ سب. پیارے کتنا ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے، پیارے کتنا ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے. اپنی نظروں میں کسی کو میں بساؤں کیسے، ہو اپنی نظروں میں کسی کو میں بساؤں کیسے، کہ پیارے کتنا ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے.
اپنی نظروں میں کسی کو میں بساؤں کیسے وہ اپنی نظروں میں کسی کو میں بساؤں کیسے اور اس شعر پورے اسٹیج کے حوالے نظر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیے گا کہ تیری یادوں میں میری رات کٹا کرتی تھی کہ تیری یادوں میں میری رات کٹا کرتی تھی تیری یادوں میں میری رات کٹا کرتی تھی ایسی راتوں کو دوبارہ میں بناؤں کیسے ایسی راتوں کو دوبارہ بہت بہت شکریہ آپ سب کا بہت بہت شکریہ ہمارے پیار کتنا ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے پیار کتنا ہے بھلا تم سے بتاؤں کیسے اپنی نظروں میں کسی کو میں بساؤں کیسے او اپنی نظروں میں کسی کو میں بساؤں کیسے اور یہ شعر پورے مضمے کے حوالے تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں پورا مضمہ بھی بیدار ہو جائے گا میں چاہوں گا یہاں سے لے کر وہاں تک اس شعر پہ تالیاں بجائے میں حاضر کرتا ہوں کہ میں تو گھومنا مشاشک ہوں بھرے محفل میں کہ میں تو گھومنا مشاشک ہوں بھرے محفل میں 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 ٹوٹے دل کی یہ کہانی میں سناؤں کیسے او ٹوٹے دل کی میں کہانی میں سناؤں کیسے پیار کتنا ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے پیار کتنا ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے اپنی نظروں میں کسی کو میں بساؤں کیسے اگر اچھا لگا ہو تو ایک بار زوردار تالیاں بجا کر اجازت دے دیں آئیے چند شعر اور آپ کے حوالے نظر کرتا ہوں نفرت مجھے غم سے کرنا نہیں آتا تھوڑی سی سنجیدگی لائیے گا بہترین طریقے سے سنیے گا میں آپ سب کے بیچ آپ دیر جتنا جتنے دیر سن سکیں میں اتنے دیر سنانے کی کوشش کروں گا سننے کے موڈ میں ہے نا آپ لوگ جی جی نفرت مجھے غم سے کرنا نہیں آتا نفرت مجھے غم سے کرنا نہیں آتا نفرت مجھے غم سے کرنا نہیں آتا نفرت مجھے غم سے کرنا ساتھ جب سے چھوٹا ہے چلنا نہیں آتا ساتھ جب سے چھوٹا ہے
چلنا نہیں آتا نفرت مجھے غم سے کرنا نہیں آتا اور یہ شعر جناب صفی اللہ صاحب کے حوالے نظر کرتا ہوں ملائی سے فرمائیے گا کہ تم ایک چاند ہو اگر تو میں ایک ستارہ ہوں تم ایک چاند ہو اگر تو میں ایک ستارہ ہوں تم ایک چاند ہو اگر تو میں ایک ستارہ ہوں تیرے بنا مجھ کو سنورنا نہیں آتا تیرے بنا مجھ کو سنورنا نہیں آتا بہت بہت شکریہ نفرت مجھے غم سے کرنا نہیں آتا اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں بالخصوص اپنے دوست احمد رضا سمسی صاحب کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیے گا کہ چاہے وہ میرا دل ہو یا ہو کسی کا دل چاہے وہ میرا دل ہو یا ہو کسی کا دل چاہے وہ میرا دل ہو یا ہو کسی کا دل مرہم لگا کر کے مرہم لگا کر کے جوڑنا نہیں آتا مرہم لگا کر کے جوڑنا نہیں آتا اور ایک چہتی کے حوالے یہ شعر حاضر کرتا ہوں کہ چاہے وہ مندر ہو یا ہو کوئی مسجد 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 ہم کو کہیں پر بھی ہم کو کہیں پر بھی لڑنا نہیں آتا ہم کو کہیں پر لڑنا نہیں آتا نفرت مجھے غم سے کرنا نہیں آتا اور آخری کے شعر سن گیا ایک میں ہی نہیں اب تو دیکھتا یہ زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں اب تو دیکھتا یہ زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں اب تو دیکھتا یہ زمانہ ہے پیار سے کسی کو بھی رہنا نہیں آتا پیار سے کسی کو بھی رہنا نہیں آتا اور چار مصرے ایک دردی کے حوالے نظر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیے گا کہ گھر ہی گھر میں پریشان کیوں ہے گھر ہی گھر میں پریشان کیوں ہے کیا پتا لڑتا انسان کیوں ہے گھر ہی گھر میں پریشان کیوں ہے کیا پتا لڑتا انسان کیوں ہے کہ گھر ہی گھر میں پریشان کیوں ہے کیا پتا لڑتا انسان کیوں ہے کیا پتا لڑتا انسان کیوں ہے توڑنا ہے اگر من
मंदिर मस्जिद तोड़ना है अगर मंदिर मस्जिद फिर बनाने का अनुमान क्यों है तोड़ना है अगर मंदिर मस्जिद फिर बनाने का अनुमान क्यों है घर ही घर में परेशान क्यों है जी पोश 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 पोश